नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नाजरीन, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर। आज हम कुछ फ़ीमेल जो अपने सब्सक्राइबर्स हैं उनके कहने पर एक अहम नुस्ख़ा, एक मर्ज़ जो आम बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे है, परेशान कुन करने वाली है, उस पर बात करने वाले हैं। वो है औलाद नूरीना का ना होना, लड़का पैदा ना होना, लड़कियां ही लड़कियां पैदा होना। इस पर हम बात करने वाले हैं। नाज़रीन, सबसे पहली बात तो ये है कि बाज़ घरों में लड़कियां ही लड़कियां पैदा होती हैं, उनके यहाँ कोई लड़का बेटा पैदा नहीं होता। ख़ानदानी मरूसी भी देखा गया है और बाज़ नए ख़ानदानों में भी ये मसला पाया गया है। ये बहुत परेशान करने वाला मसला है कि लड़कियां ही लड़कियां पैदा होना, लड़के पैदा ना होना। तो इसके लिए जो मुहक्किकीन हैं, जो पिछले अकाबिरीन हैं, मुहक्किकीन हैं, तिब के बड़े मुजद्दिद हैं, उन्होंने इस परेशानी को लाइलाज समझकर नहीं छोड़ा, बल्कि पूरी तहकीक करके इस मसले का हल तलाश किया है कि आखिर लड़कियां ही लड़कियां क्यों पैदा होती हैं। तो सरफ़हरिस्त जो है जनाब साबिर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह मुजद्दिद तिब जो गुज़रे हैं, उनका नाम सरफ़हरिस्त है। उन्होंने अपनी किताब तहकीकातुल मुजर्रबात, इसके अंदर एक बाब है तहकीकातुल मुजर्रबात, उसके अंदर ये बात लिखी है कि जैसे औलाद ना होना एक बीमारी है, जबकि उसका इलाज किया जाए तो 20-20 साल के जो जोड़े हैं उनको औलाद हो जाती है। जबकि दूसरी तरफ ये बात बोली जाती है कि औलाद देना ना देना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास है इख्तियार, जिसको लड़कियां दे जिसको लड़के दे। ये बात बिल्कुल वजह है, लेकिन इलाज सुन्नत है और तहकीक जारी व सारी है ता क़यामत, और इलाज करना कोई गुनाह नहीं है। और जिन लोगों ने तहकीक की है, इस मसले का हल तलाश किया है, इनमें साबिर मुल्तानी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने तहकीकातुल मुजर्रबात में लिखा है कि जैसे एक जो बे औलाद जोड़ा है उसके मसाइल को देखा जाए तो जो उनमें से जिनके मसाइल दूर किए जाएं तो औलाद हो जाती है, इस तरह लड़के भी पैदा हो जाते हैं। कानून मुफरद अज़ा की रोशनी में लड़कियां क्यों पैदा होती हैं, या जिन ख़ानदानों में सिर्फ लड़के ही लड़के हैं वो क्यों पैदा होते हैं, तो आइए हम आपको बताते हैं। कानून मुफरद अज़ा की रोशनी में जिन ख़ानदानों में लड़कियां पैदा होती हैं, कानून मुफरद अज़ा ने हर चीज़ का एक मिजाज कायम किया है, एक मिजाज बतलाया है। जैसा कि मर्दों का मिजाज खुश्क गर्म बतलाया है, औरतों का मिजाज गर्म तर बतलाया है। तो इसी तरह अब कानून मुफरद अज़ा की तहकीक में हज़रत साबिर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने बताया है, लिखा है कि जिस वक़्त हमल 2 माह का हो जाता है, 60 दिन तक गुज़र जाते हैं तो कोई आज़ा नहीं बनता, वो एक लोथड़ा होता है। उस वक़्त जो हामिला औरत है उसके मिजाज को, उसके रहम के मिजाज को अगर तब्दील कर दिया जाए तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फ़ज़ल से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी से लड़का पैदा हो सकता है। उस मिजाज को, नर का मिजाज, अगर उस रहम को नर का मिजाज कर दिया जाए तो इंशाअल्लाह लड़का पैदा हो सकता है। तो इस वजह से जिन ख़वातीन का मिजाज गर्म तर रहता है उनके यहाँ लड़कियाँ पैदा होती हैं, और जिन ख़वातीन का मिजाज खुश्क गर्म मर्दों वाला मिजाज हो जाता है उनकी कुछ और भी इलामात होती हैं। अगर कुछ औरतों के अंदर मर्दों वाला मिजाज आ जाए, आवाज़ भारी हो जाती है, पिस्तान सिकुड़ जाते हैं और मर्दों वाली हरकत आती हैं और चेहरे पे बाल उगाते हैं, यह मिजाज की तब्दीली होती है। इस तरह ऐसी ख़वातीन के लड़के ही लड़के पैदा होते हैं
اور بعض مرد ایسے ہوتے ہیں جن کا مزاج عورتوں والا ہو جاتا ہے، گرم تر جو ہے، ان کی آواز پتلی ہو جاتی ہے، جسم نرم ہو جاتا ہے، ان کی جو عادات ہیں وہ خواتین والی رہن سہن ہو جاتا ہے۔ اس طرح مزاج میں تبدیلی ہے جو ہمیں قانون مفرد اعضاء نے بتلایا ہے۔ اب ہم ایسے مریض، ایسی خواتین جن کے ہاں لڑکیاں ہیں 8-10 پیدا ہوئی ہیں، بیٹا نہیں پیدا ہوا، ان کے حمل کے 2 ماہ کے اندر مزاج کی تبدیلی کرنی ہے ہم نے، جو حضرت صاحب الملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اس کتاب کے اندر تحقیقات المجربات کے اندر لکھا ہے کہ 2 ماہ کے حمل سے پہلے ایک نسخہ انہوں نے بتلایا ہے۔ وہ نسخہ میں آپ لوگوں کی نظر بھی کر دیتا ہوں، بتا دیتا ہوں کہ اس وقت وہ نسخہ استعمال کیا جائے۔ کچھ احتیاطی تدابیر بتلائی ہیں صاحب الملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے، وہ بھی آپ کو بتلاتا ہوں۔ سب سے پہلے انہوں نے یہ بتلایا ہے کہ ایک نسخہ تیار کیا جائے جس کے اندر مور کے پر کی 3 ٹکیاں لینی ہیں۔ دوسرے نمبر پر مازو بغیر سوراخ والا 2 تولہ لینا ہے۔ مور کے پر کی ٹکی 3 عدد لینی ہے۔ مازو بغیر سوراخ والا 2 تولہ لینا ہے، اور تخم بھنگ 1 تولہ لینا ہے، اور گڑ پرانا جو ہوتا ہے وہ گھروں کے اندر عام مل جاتا ہے، وہ 2 تولہ لینا ہے۔ مشک کستوری جسے بولا جاتا ہے وہ 8 رتی لینی ہے، اور 7 مازو کا جو 7 ہوتا ہے وہ 6 ماشا لینا ہے۔ کشتہ فولاد 1 تولہ لینا ہے۔ ان تمام چیزوں کو پاؤڈر تیار کر کے آپ نے گولی کی شکل اختیار کرنی ہے، گولی بنانی ہے جو میں نے یہ بنائی ہوئی ہے۔ اور بعض خواتین کہتی ہیں کہ گولی نہیں کھائی جاتی، میں نے کیپسول بھی تیار کر لیا ہے۔ یہ نسخہ جو ہے حمل کے 2 ماہ کے مکمل ہونے تک جو ہے استعمال کروایا جائے۔ جب 2 ماہ کا حمل ہو جاتا ہے تو یہ نسخہ جو ہے 1 ماہ استعمال کروایا جاتا ہے۔ یہ ایک گولی دن میں 3 بار استعمال کروائی جاتی ہے، اور جو گولی نہیں کھا سکتے ان کے لیے کیپسول تیار کیا ہے۔ دن میں 3 بار تازہ پانی کے ساتھ، یا دودھ ایسا جس گائے نے بچھڑا جنا ہو اس گائے کا دودھ، یا لونگ اور دار چینی کے قہوے کے ساتھ یہ نسخہ 1 ماہ استعمال کرنا ہے۔ اور اس ماہ کے اندر روزے رکھے جائیں تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ روزہ رکھنے سے جسم کے اندر خشکی آ جاتی ہے، تو مردوں والا مزاج خشک ہے، تو ہم نے اس ماہ کے اندر جو تیسرا ماہ ہے اس کے اندر مردوں والا مزاج پیدا کرنا ہے، تو انشاءاللہ اعضاء جو ہے وہ نر بنیں گے اور مردوں والے بنیں گے، اور لڑکا پیدا ہوگا انشاءاللہ۔ یہ ہماری کو نئی بات نہیں ہے، یہ مجدد طب اور جو محققین گزرے ہیں ان کے تجربات ہیں، اور اللہ کے فضل سے ایسا ہوا ہے۔ یہ نسخہ میں نے آپ لوگوں کو شیئر کر دیا ہے۔ مور کی جو پر ہوتے ہیں اس کی ٹکی لینی 3 عدد، مازو بغیر سوراخ کے 2 تولہ، تخم بھنگ 1 تولہ، پرانا گڑ 2 تولہ، اور کستوری خالص 8 رتی لینی ہے، اور اس کے علاوہ 7 مازو 6 ماشا لینا ہے، کشتہ فولاد 1 تولہ، سب کا پاؤڈر کر کے گولیاں تیار کرنی ہیں چنے برابر، یہ میں نے کی ہیں، اور کیپسول۔ اور یہ میڈیسن جو تیار نہیں کر سکتے وہ ہم سے بذریعہ ڈاک منگوا سکتے ہیں۔ پاکستان اور ادر کنٹری میں میڈیسن بذریعہ ڈاک بھیجی جاتی ہے۔ یہ نسخہ آزمائیں، خود بنا لیں، میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے۔ اور نہیں بنا سکتے، اجزاء نہیں ہیں، اویلیبل نہیں ہے، تو ہم سے بنا ہوا نسخہ یہ اولاد نورینہ کا مکمل کورس 1 ماہ کا آپ بذریعہ ڈاک منگوا سکتے ہیں پاکستان اور ادر کنٹری میں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر 0300631699 0363169999 یہ نمبر ہے، جو ٹائٹل کے اندر بھی لکھا ہوا ہے، تھمبنیل کے اوپر بھی ملے گا، اور ڈسکرپشن میں بھی ملے گا۔ اب ویڈیو چل رہی ہے تو نیچے جو نمبر ہے واٹس ایپ کا، واٹس ایپ پہ آپ نے SMS کرنا ہے، واٹس ایپ پہ بات کرنی ہے، تو انشاءاللہ آپ کو یہ میڈیسن بذریعہ ڈاک آپ کے ایڈریس پہ پہنچائی جائے گی۔ امید ہے یہ اولاد نورینہ، اولاد کا نہ ہونا، لڑکیاں ہی لڑکیاں ہونا یا لڑکے ہی لڑکے ہونا، یہ مزاج کی تبدیلی، محققین کی تحقیق میں نے ایک مطالعے کے بعد جو ہے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے۔
میرے لیے دعا کریں، اللہ رب العزت جو ہے مجھے مزید تحقیق کی توفیق دے، آپ لوگوں تک یہ رہنمائی پہنچانے کی توفیق دے، اور حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کر دیں دوستوں کے لیے، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔